برمنگم جلسے میں صدر زرداری پر جوتا پھینکنے والے شمیم خان کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ عمل احتجاجاً صدر زرداری کی برطانوی وزیراعظم ڈیوڈ کیمرون سے ملاقات کے رد عمل میں کیا۔ شمیم موجودہ حکومتی پالیسیوں سے بھی نالاں نظر آئے۔ وہ جیو نیوز کے نمائندے مرتضیٰ علی شاہ سے بات کر رہے تھے۔ وہ لمحہ جب آپ اٹھے اور جب آپ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ مطلب آپ جوتا پھینک کے اپنے پروٹیسٹ کا اظہار کریں گے، یہ آپ نے سب سے پہلے یہ بتائیں کہ یہ آپ کو انسپریشن ہوئی کہاں سے؟ ایک بھائی صاحب تھے پاس میرے بیٹھے ہوئے، تو جب انہوں نے باہر جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں، بھائی جو احتجاج کر رہے ہیں ان کا حق ہے احتجاج کرنے کا، ان کے لیے کچھ انہوں نے اچھے الفاظ جو ہے وہ نہیں، اس وقت مجھے دکھ لگا کہ ہمارے ہی بھائی باہر کھڑے ہیں، ہم ہی بھائی سب اکٹھے ہیں، ادھر اندر بھی اکٹھے ہیں، ہمارے ملک کے سربراہ ہیں، تو یہ اس وقت مجھے ایسے فیل ہوا تھا کہ میں بھائی سے کہہ رہا تھا کہ اس کو جوتے پڑنے چاہیے۔ جب میں نے اس بھائی کو کہا کہ اس کو جوتے پڑنے چاہیے تو کہتا ہے خاموش جاؤ یار، تجھے ایسے کر دیں گے، یعنی کہ یہاں تیرا قیمہ نکال دیں گے۔ تو میں نے کہا میں دیکھتا ہوں کون قیمہ نکالتا ہے، اور میں کھڑا ہو گیا اور میں نے جوتے پھینک دیے۔ انف از انف، I can speaking from the millions of peoples around me. وہ سبھی کی آواز ہے، وہ جو رونے والے ہیں نا، وہ بھوکے تڑپنے والے، ان کی آواز ہے یہ۔ اور یہ ہمارے لیڈر جو ہیں، یہ اللہ کی طرف سے ایک عذاب آیا ہوا ہے ملک پہ، مسلط ہے۔ ایک جوتا اٹھا لو، میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں، ایک جوتا اٹھانے سے یہ سب بھاگ جائیں گے۔ بس اللہ کی طرف سے تھا، اور میں بغیر کسی انویٹیشن کے وہاں چلا گیا، اور پیپلز پارٹی کا تھا، یہ جان کر گیا کہ میرے ملک کا پریزیڈنٹ آ رہے ہیں، ہم وہاں ان کو سنیں گے، وہ ہمیں کچھ بتائیں گے۔ کچھ توقعات تھی، جب پاکستان سے یہ چلے تھے تو پوری قوم جو ہے وہ کہہ رہی تھی کہ نہیں جانا، تو یہ وہاں وعدہ کر کے آئے تھے کہ میں جب انگلینڈ میں جا کر جواب دوں گا۔ تو یہاں جو فرانس میں انہوں نے جو کچھ کہا، ہم سلوٹ کرتے ہیں اس بات تک، لیکن جو یہاں آ کر انہوں نے پھر یعنی کیمرون کے ساتھ ملاقات کرنی اور پھر فوٹو سیشن پوری دنیا کو دکھانے، از اے شیم فار اس۔ اس میں غلط یہ تھا کہ اس میں اس کیمرون کو وہ بتانا تھا کہ ہماری فوج نے سب سے زیادہ قربانیاں دی ہیں، ہماری پبلک نے سب سے زیادہ قربانیاں دی ہیں، اس اتحاد میں پاکستان نے دنیا بھر سے زیادہ قربانی دی ہے، اور کیا مانگتے ہو پاکستان سے، اور کیا مانگتے ہو برمنگھم نے۔ آج اس سے تو ہم نے شروع کی ہے یہ بات، یہ میرا پیغام ہے سبھی لیڈروں کے لیے، اور بالخصوص یہ آزاد کشمیر کے جو لیڈر ہیں جو یہاں چمچے گیریاں کرتے ہیں، یہ زرداری کے پالش برس میں نے اس کے، ان کے لیے بہت ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آئندہ کے بعد آپ کا کوئی جلسہ انگلینڈ میں نہیں ہوگا۔ آئی ایم تھنکنگ میں گرون اپ انف ٹو تھنک فار مائی سیلف، فار مائی کنٹری، فار مائی نیشنز۔ آئی کین انڈرسٹینڈ ناؤ از اوور ڈیوٹی، از مائی ڈیوٹی، از ایوری بڈیز ڈیوٹی ٹو اسٹینڈ اپ، ٹیک نتھنگ، وی ڈونٹ نیڈ اے گن، وی نیڈ آنلی سپورٹ فار دس اوور کرپٹ لیڈرس۔